بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام دیکھنے والوں کو خوش آمدید. آج ہم البیک بحرین انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی برانچ پہ آئے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بحرین انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اور یہ بحرین انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ البیک کی برانچ ہے. تو آئیے مینیو کی طرف بڑھتے ہیں. یہاں پہ مینیو میں اسپائسی فش فلیٹس ہیں، اس کے علاوہ نارمل فش فلیٹس بھی اویلیبل ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بریک فاسٹ میں یہ فلافل کی ایک رینج ہے، فلافل میل ہے، فلافل سینڈوچ ہے، فلافل نگٹس ہیں، فلافل سنیکس ہیں. چکن فلیٹس میں چکن فلیٹس 7 پیسز ہیں، چکن فلیٹس 10 پیسز ہیں. اس کے علاوہ چکن بریسٹ میل ہے، چکن تھائی میل ہے. آئیے آپ کو سٹنگ ایریا دکھاتے ہیں. یہ دیکھیے، یہ سٹنگ ایریا ہے اور کافی وائڈ سٹنگ ایریا ہے. فیملیز آرام سے بیٹھ سکتی ہیں، بیچلرز وغیرہ بھی ایزیلی بیٹھ سکتے ہیں. اس کے سامنے وہ فارمیسی ہے اور اس کے سامنے یہ کار رینٹل بھی. آرڈر جو ہے وہ ریڈی ہے اور یہ ہمیں سرو کر رہے ہیں. ایئرپورٹ پہ تقریباً 10 سے 15 منٹ کے اندر جو آرڈر ہے وہ ریڈی ہو چکا تھا. میں نے 2 ڈیلز لی تھیں، 7 پیسز چکن فلیٹ اور 1 ڈیل لی تھی فش فلیٹ. یہ فش فلیٹس ہیں اور یہ چکن فلیٹس ہیں اور وہ بھی چکن فلیٹس ہیں. آپ بھی جب بحرین انٹرنیشنل ایئرپورٹ آئیں تو البیک ضرور ٹرائی کیجیے گا. میری یہ کوشش اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو، ویڈیو اچھی لگی ہو، تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور مزید چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.